پہلا جو انہوں نے ہدف لکھا، مقصد لکھا، انہوں نے کہا بی بی نے دنیا والوں کو احتجاج کرنے کا صحیح اسلوب بتلایا. اب دنیا والوں کو اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا نہیں آتا تھا، بی بی نے بتایا ہے آواز کیسے اٹھانی. اور بی بی نے ایسا خطبہ دیا، ایسا خطاب کیا جو پہلے